أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنك لعلى خلق عظيم. برادر ايماني، يا آج کی نشست مكارم اخلاق سے متعلق منعقد ہے، اور ہمارے قبلہ مولانا سید محمد اسلم رضوی صاحب اور علی جناب مولانا علی عباس وفا صاحب کی کاوشوں سے یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا انشاءاللہ، کہ آج کے دور میں وہ ایک دوسرے سے ارتباط، ایک دوسرے سے تعلقات بہت ہی اہم ہو گئے ہیں، اور سلسلے میں خاص کر علماء کرام کی تقاریر اور گفتگو کو ایک دوسرے تک پہنچانے کا بیڑا جناب مولانا اسلم رضوی صاحب اور جناب مولانا علی عباس وفا صاحب نے اٹھایا ہے، اور سلسلے میں وہ ایک علماء کی باقاعدہ چین بن گئی ہے کہ جو روزانہ اپنے اپنے ارشادات آپ حضرات کے سامنے پیش فرمائیں گے. اس سلسلے میں یہ گفتگو ہے کہ آج ہمارے پاس سب ہے، مگر ہر صنف میں آپ اخلاقیات کی کمی ملاحظہ فرمائیں گے. آپ کالج کی بات کر لیں، یونیورسٹیز کی بات کر لیں، اسکول کی بات کر لیں، مکتب کی بات کر لیں، ہر جگہ آپ کو یہی نظر آئے گا کہ اپنے پاس سب کچھ ہے، مگر اگر نہیں ہے تو وہ اسلامی اخلاق، جو نبیوں اور اللہ کے ولیوں کا جو طریقہ، جس کی بنیاد پر دشمن مغلوب ہو گئے، جس کے اظہار پر دشمنوں کے دل میں محبت پیدا ہو گئی، اور آج یہ بات یقیناً کہی جا سکتی ہے کہ جو اکثر دشمنان پیغمبر کہتے ہیں کہ یہ جو نبی نے دین پھیلایا ہے، یہ تلوار کی طاقت سے پھیلایا ہے، ان کا یہ کہنا بالکل غلط ہے. اس لیے کہ نبی اکرم نے تلوار کی طاقت سے اگر اپنا دین، اللہ کا مشن، اللہ کی شریعت کو عام کیا ہوتا تو آج جبکہ تلوار نہیں ہے، تلوار کی طاقت نہیں رہ گئی ہے، تو دین ختم ہو جاتا. مگر ان تمام باتوں کے باوجود آج دنیا کے گوشے گوشے، چپے چپے، علاقے علاقے میں پیغمبر کا دین، پیغمبر کی سیرت، پیغمبر کا مشن کسی نہ کسی شکل میں جو باقی ہے، تو ماننا پڑے گا کہ یہ نبی نے جو اپنا دین پھیلایا ہے، یہ تلوار کی طاقت سے نہیں بلکہ اپنے اخلاق کی طاقت سے. نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کے بہت سارے واقعات ہیں جو کتابوں میں درج ہیں، کہ جو بار بار دہرائے جاتے ہیں، بیان کیے جاتے ہیں، چاہے وہ مکی زندگی ہو یا مدنی زندگی ہو، چاہے وہ انفرادی معاملہ ہو یا اجتماعی ماحول ہو. ہر جگہ آپ دیکھیں گے پیغمبر کے اخلاق کا ڈنکا بجتا ہوا نظر آ رہا ہے. اسی سلسلے کا ایک بڑا ہی مشہور و معروف واقعہ ہے کہ کسی جنگ کے موقع پر پیغمبر ایک درخت کے نیچے کچھ دیر کے لیے استراحت فرمانے لگے، کہ دشمن کو موقع مل گیا اور اس نے تلوار لے کر آپ کے سینے اقدس پر سوار ہو کر کہنے لگا، اے محمد، بتائیے اس وقت آپ کو کون بچا سکتا ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ جس اللہ نے جناب موسیٰ کو فرعون کے محل میں ہر اعتبار سے حفاظت عطا فرمائی، وہی پروردگار عالم مجھے تیرے شر سے بچا سکتا ہے. کہ دشمن کے ہاتھوں میں تھرتھری پیدا ہوئی، تلوار چھوٹ گئی،
اور دور چاہ پڑی، پیغمبر نے فوراً بڑھ کر تلوار اٹھا لی اور دشمن کے سینے پر سوار ہو گئے اور پوچھا کہ میرے اللہ نے تو مجھے بچا لیا، اب تو یہ بتا کہ تجھے کون بچا سکتا ہے؟ اس نے برجستہ کہا کہ اس وقت اگر کوئی بچا سکتا ہے تو آپ کا اخلاق. اور یہ کہنے کے بعد اس نے نبی کا کلمہ پڑھ لیا، نبی کی دین کو اختیار کر لیا، نبی کی نبوت و رسالت کا گویا قائل ہو گیا. تو جو نبی کے اخلاق ہیں وہ صرف ایک ذات تک محدود نہیں، بلکہ آپ دیکھیں کہ نبی کے بعد جتنے بھی نبی کے ورثہ آئے، نبی کے اوصیاء آئے، سب کے ہاں آپ کو یہ اخلاق کریمانہ نظر آئے گا. چونکہ بہرحال آج 25 شوال ہے کہ ایک روایت کے اعتبار سے چھٹے امام حضرت جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت کی تاریخ بھی ہے. اس مناسبت سے ان امام ششم کے بھی بہت سارے واقعات ہر اعتبار سے، علمی اعتبار سے، عملی اعتبار سے، عبادات کے اعتبار سے، ہر اعتبار سے موجود ہیں. وہاں آپ کے اخلاقیات کا بھی تذکرہ بحرف جلی مورخین نے فرمایا ہے. ان میں سے ایک واقعہ بڑا ہی مشہور و معروف ہے کہ ایک بار مدینہ میں قحط پڑا اور آپ کا غلام آپ کی خدمت میں حاضر ہو کہنے لگا کہ میرے آقا، مدینہ میں قحط پڑا ہوا ہے، مگر الحمدللہ ہمارے پاس اس قدر اناج ہے، اس قدر راشن ہے کہ ہمیں کسی بھی قسم کی تکلیف اور دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. تو آپ نے فوراً حکم دیا کہ سارے کا سارا اناج اور غلہ اور راشن کم قیمت پر لوگوں میں فروخت کر دیا جائے. یہ نہیں ہو سکتا کہ مسلمان بھوکے رہیں اور دولت مند اپنی دولت کو چھپا کر کے، اپنی مال کو بچا کر کے رکھیں. یہ اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہے. تو چنانچہ یہ نبی کے اور نبی کی اولاد کے جو اخلاقیات ہیں، ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ائمہ اہل بیت کے، حیات طیبہ کے، جس انداز سے بھی اپنے دامن کو پر کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے وہ کرنی چاہیے، تاکہ ہماری زندگی بہترین زندگی بن جائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.